نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجرات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. گزشتہ نشست میں آیت نمبر 13 کا ہم مطالعہ کر چکے ہیں سورہ حجرات کی. یا ایھا الناس اے لوگو انا خلقناکم ہم نے تم سب کو پیدا کیا من ذکر و انثی ایک مرد اور ایک عورت سے آدم اور حوا سے وجعلناکم شعوبا و قبائل اور تمہیں تقسیم کر دیا قوموں اور قبیلوں میں لتعارفوا تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم یقیناً تم میں زیادہ باعزت اللہ کے نزدیک وہ ہے جو زیادہ متقی ہے ان اللہ علیم خبیر اور اللہ تعالی یقیناً سب کچھ جاننے والا اور ہر شے سے باخبر ہے. اس آیت پر جیسے کہ اس کے مضامین ہیں ان پر تو گفتگو ہو چکی ہے لیکن ایک ربط کے حوالے سے بات کو پہچان لیجئے کہ اس میں ایک تو جو سابقہ دو آیات آئی تھیں جس میں کہا گیا ایک دوسرے کا تمسخر نہ کرو, مذاق نہ اڑاؤ, تانے نہ دو, عیب چینی نہ کرو, چڑانے والے نام نہ رکھو, زیادہ سوئے زن سے کام نہ لو, خامخواہ کا تجسس نہ کرو, غیبت نہ کرو, یہ جو چھ افعال شنیعہ تھے جن سے روکا گیا ہے ان کا اصل سبب کیا ہے کہ جو بھی شخص تمسخر کر رہا ہے وہ اپنے آپ کو اس سے اعلیٰ سمجھتا ہے جس کا تمسخر وہ کر رہا ہے. یہاں اس کی جڑ کاٹ دی گئی اس آیت میں کہ اللہ کے نزدیک تو تقوی معیار ہے, بنیاد ہے. تم ظاہری چیزوں پر تمسخر کرتے ہو, تانے دیتے ہو, نکتہ چینی کرتے ہو, لیکن حقیقت میں تو اللہ کے نزدیک کس کا کیا مقام ہے, اس کا سارا دار و مدار اس کے تقوی پر ہے, اور تقوی کو اللہ جانتا ہے کس کے دل میں کتنا ہے اور کتنا نہیں. دوسرے اس آیت سے جو تیسرا حصہ ہے سورہ مبارکہ کا, اس کا ایک اہم مسئلہ حل ہوا کہ اسلامی معاشرے کا اور اسلامی ریاست کا غیر مسلم معاشروں سے اور غیر مسلم ریاستوں سے کوئی تعلق خیر کا بھی ہو سکتا ہے یا نہیں. فرمایا دیکھو دو چیزیں تمہارے مابین مشترک ہیں, چاہے تم مومن ہو اور وہ کافر ہیں, لیکن تم سب کا پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے. انا خلقناکم ہم نے پیدا کیا تم سب کو, یہ وحدت خالق ہے جو تمہارے اور ان کے درمیان مشترک ہے. دوسرے, ہم نے تمہیں ایک ہی انسانی جوڑے کی اولاد بنایا ہے, آدم اور حوا کی نسل سے ہو تم سب, یہ دوسری قدر مشترک تمہارے مابین ہے. لہذا غیر مسلموں کے ساتھ بھی تم اگر کوئی حسن سلوک کرو, جس کو کہ فرمایا گیا سورہ ممتحنہ میں ان تبروہم و تقسطوا الیہم, اگر ان کے ساتھ نیکی کرو اور ان کے ساتھ انصاف اور عدل کا معاملہ کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے روکتا نہیں ہے, کرو. ہاں, جو لوگ ہوسٹائل ہوں, جن سے جنگ چھڑی ہوئی ہو, جو تمہارے خلاف جتھا بندی کر رہے ہوں, جنہوں نے تمہارے خلاف جنگ کی ہو یا جنگ کرنے والوں کی مدد کی ہو, جنہوں نے تمہیں گھروں سے نکالا ہو یا نکالنے والوں کا مسہارا بنے ہو, پشت پناہ بنے ہو, ان کے ساتھ کوئی دوستی کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. دلی تعلق جو ہے وہ کسی کافر کے ساتھ نہیں ہوگا, صرف اہل ایمان کے ساتھ ہوگا. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا, تمہارے ولی جو ہے دلی محبت والے, تمہارے اصل جو جن پر کہ تم اعتماد کر سکتے ہو, جو تمہارا پشت پناہ تمہارے مددگار ہوں گے, وہ صرف اہل ایمان.
لیکن یہ ہے کہ بہرحال غیر مسلموں کے ساتھ ایک پوٹینشیل دشمنی والا معاملہ نہ رکھو. اگر کوئی ایسے غیر مسلم ہیں جو تمہارے خلاف جنگ نہیں کر رہے، تمہارے خلاف کسی اتحاد میں شریک نہیں ہے، انہوں نے تمہارے خلاف جو ہے کوئی جتھا بندی نہیں کی ہے، تو ان کے ساتھ تم بھلائی کا معاملہ کرو، ان کے ساتھ نیکی کرو تاکہ ان کے دل پسیجے اور وہ اسلام اور ایمان کی طرف جو ہے راغب ہو جائے. اس موضوع پر بھی یہ آیت جو ہے بڑی اہم ہے. اور اس کے بعد آ رہی ہے آیت نمبر 14 جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے. یہ بہت عظیم آیت ہے قرآن مجید کی، بلکہ یہ اور اس سے اگلی. آج اگر ہم صرف اس ایک آیت کا حق ادا کر دیں تو بھی بہت غنیمت ہوگا. قالت الاعراب آمنا، یہ بدو کہہ رہے ہیں، اعراب جمع ہے اعرابیون کی، اعرابی بدوی لوگ، صحرا نشین لوگ. عرب میں دو طرح کے تھے یہ لوگ، ایک شہروں میں آباد تھے، مکہ ہے، مدینہ منورہ ہے، طائف، یہ مختلف شہر تھے، اور بھی شہر تھے، رابغ تھا، موجود تھا، جدہ تھا، پہلے سے تھا، یہ شہر بھی تھے. لیکن یہ کہ زیادہ تر عرب آبادی جو ہے وہ صحراؤں کے اندر رہتی تھی، تو صحرا نشین بدو، اور ظاہر بات ہے کہ وہ اپنی جگہ بدلتے رہتے تھے. کسی علاقے میں بارش ہو گئی ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہاں کچھ نہ کچھ گھاس اگائے گی، کچھ رویدگی ہوگی، یہاں چلے گئے، ادھر سے خیمے اکھاڑے، وہاں جا کے خیمے لگا لیے. وہ تو ہر وقت یوں سمجھیے کہ وہ خیمہ ان کا جو ہے تیار رہتا تھا، ادھر سے اکھاڑا ادھر لگایا، ادھر سے ہٹایا ادھر لگا دی. تو یہ بدو ہیں، صحرا نشین. یہ کہتے ہیں ابھی مان لے آئے، قل اے نبی کہہ دیجئے، فرما دیجئے، لم تومنو، تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. یا نوٹ کیجئے، اگر اس کو فعل ماضی کے اندر سادہ طور پر لانا ہوتا تو الفاظ ہو سکتے تھے ما آمنتم، قل ما آمنتم، تم ایمان نہیں لائے ہو. لیکن عربی زبان میں جو فعل مضارع سے قبل لم لگتا ہے، یہ انتہائی تاکید والی نفی ہے، نفی جہاد میں لم کہلاتی ہے. اسی لیے میں نے ترجمہ کیا کیا، تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. اگر ہوتا ما آمنتم تو وہ سادہ ترجمہ ہوتا، تم ایمان نہیں لائے ہو، لیکن یہاں ما آمنتم نہیں ہے، لم تومنو، تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو. ولیکن قولو اسلمنا، لیکن تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم اسلام لے آئے ہیں. اب اس کے ترجمے کئی ہو سکتے ہیں. اسلام کے معنی سرنڈر کر دینا، سر تسلیم خم کر دینا، یہ ترجمہ بھی ہو سکتا ہے، تم نے اطاعت قبول کر لی ہے، تم نے سرنڈر کر دیا. لیکن چونکہ اسلام جو ہے وہ ایک اصطلاح ہے، ہم اس معنی میں بھی لا سکتے، تم اسلام لے آئے ہو جب تم نے زبان سے کہہ دیا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، تم کفر سے نکل کر اسلام میں آ گئے. تو اسلام کا دعویٰ تو کرو، ایمان کی بات نہ کرو. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، اب دیکھیے، اگرچہ ما آمنتم یا لم تومنوا سے بات پوری ہو گئی تھی، مزید تاکید کے لیے لما يدخل الايمان في قلوبكم، یہ لما جو ہے یہ لم ہی کی بدلی ہوئی شکل ہے، اور اس میں اضافی مفہوم پیدا ہوتا تا حال، تا حال تمہارے دلوں میں ایمان ہرگز داخل نہیں ہوا. لیکن وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے، لا يَلِدْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا، اللہ تمہارے اعمال میں سے کچھ کم نہیں کرے گا. اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اس لیے کہ اللہ تعالی غفور ہے، بخشنے والا ہے، رحیم ہے، رحم فرمانے والا ہے. یہ آیت اس اعتبار سے قرآن مجید کا ایک اہم ترین مقام ہے کہ اس میں ایمان اور اسلام کو دو علیحدہ چیزوں کے حصے سے بیان کیا گیا. ورنہ قرآن مجید میں عام طور پر مسلم، مومن، ایمان، اسلام، یہ تقریباً مترادف الفاظ کے طور پر آئے. اس لیے کہ حقیقت میں جو چیز مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ دل میں ایمان ہو، عمل میں اسلام ہو. اب اس کو جیسے کہ انگریزی میں آپ کہتے ہیں کال دی روز بائی اینی نیم، اٹ ول اسمیل ایز سویٹ، گلاب کو آپ، پھول کو کوئی بھی نام دے دیں لیکن اس کی خوشبو تو وہی رہے گی نا، وہ بڑی عمدہ خوشبو اس سے آتی رہے گی، نام کوئی دے دیجئے. تو ایک ایسا شخص جس کے دل میں ایمان ہے، عمل میں اسلام ہے، اسے چاہے مسلم کہہ لیں، مومن کہہ لیں، کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. اس اعتبار سے اسلام اور ایمان تقریباً مترادف الفاظ کی حیثیت سے قرآن مجید میں آئے ہیں.
لیکن جب یہ دو علیحدہ علیحدہ اصطلاحات ہیں تو یقیناً ان میں فرق بھی ہے. اور یہ نوٹ کر لیجئے قرآن مجید کی اہم ترین اصطلاحات میں تین جوڑے ہیں جن میں یہ کیفیت پائی جاتی ہے. مثلاً نبی اور رسول تقریباً ہم معنی الفاظ بھی ہیں, نبی کی جگہ رسول, رسول کی جگہ نبی آ سکتا ہے, لیکن فرق بھی ہے. نبی عام ہے, رسول خاص ہے. ہر رسول تو لازماً نبی ہے, ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے. اس طرح جہاد اور قتال, ہر قتال تو لازماً جہاد ہے, ہر جہاد قتال نہیں ہے. جہاد, جہاد باللسان, جہاد بالقلم, آپ اللہ کے دین کے لیے, اس کے فروغ کے لیے, اس کی ترقی کے لیے, اور اس کو اللہ کے دین کو زمین میں سربلند کرنے کے لیے قلم سے کام لے رہے ہیں, زبان سے کام لے رہے ہیں. دعوت جو ہے آپ زبان سے دے رہے ہیں, قلم کے ذریعے دے رہے ہیں, یا اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے, یہ بھی جہاد ہے, لیکن یہ قتال نہیں ہے. قتال تب ہوگا جب کہ آپ میدان میں آئے شمشیر بکف ہو کر اور کفار کے ساتھ جنگ کرے, تب یہ قتال ہے. لیکن ہر قتال لازماً جہاد ہے, وہی عام اور خاص کی نسبت ہے. اسی طرح کا معاملہ ہے مسلم اور مومن. مسلم عام ہے, مومن خاص ہے. ہر مومن لازماً مسلم ہے, ہر مسلم لازماً مومن نہیں ہے. یہ جو فرق ہے یہ اس آیت میں بیان کیا گیا. کچھ لوگوں کے بارے میں کہا گیا کہ وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ابھی ایمان لے آئے, نبی ان سے کہہ دیجیے ہرگز تم ایمان نہیں لائے ہو, اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں ہرگز داخل نہیں ہوا ہے. ہاں تم کہہ سکتے ہو ہم اسلام لے آئے, البتہ پھر امید دلائی گئی. اس حالت میں بھی اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا اس کے اجر و ثواب میں سے. حالانکہ دیکھیے اصولی بات تو یہ بنتی ہے, اگر ایمان نہیں ہے تو اطاعت میں جو عمل اس نے کیا ہے اس کے کوئی جزا نہیں ملنی چاہیے. اصول تو یہ ہے, بغیر ایمان کے کسی عمل کا کیسے جزا ہوگی. لیکن اللہ نے فرمایا, اللہ تعالی غفور ہے, رحیم ہے. اپنی ان دو صفات کے حوالے سے یقیناً اللہ تعالی بخشنے والا ہے, رحم فرمانے والا ہے. لہذا اس نرمی کا معاملہ کیا گیا کہ اس حالت میں بھی اگر تم اطاعت کرتے رہو گے تو ہم تمہارے اعمال کی جزا اس کے ثواب میں سے کچھ کم نہیں کریں گے. اب اس کو سمجھیے کہ اس آیت کا پس منظر کیا ہے. دیکھیے اسلام اور ایمان کا معاملہ جو مختلف ادوار ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے, اس میں معاملہ قدرے مختلف رہا ہے. مکی دور میں صرف وہ شخص کہتا تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ جس کے دل میں پہلے ایمان بیٹھ چکا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اسے معلوم ہے فوراً مخالفت شروع ہو جائے گی. کوئی اگر غریب ہے, اگر کوئی غلام ہے, اس کی پٹائی شروع ہوگی, اس کو مارا جائے گا, اس کو سختیوں سے جو ہے پرسیکیوٹ کیا جائے گا. لہذا جب تک دل میں یقین والا ایمان نہیں ہوتا تھا وہ زبان پر نہیں لا سکتے تھے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. وہ تو اس درجے ایمان آ گیا کہ ہر چہ باد آباد, اب جو ہو سو ہو, ہم تو دائرہ اسلام میں جا رہے ہیں. تو گویا وہاں ایمان پہلے تھا, اسلام بعد میں تھا. ہجرت کے بعد صورت بدل گئی. ہجرت کے فوراً بعد حضور کو مدینے میں ایک حیثیت حاصل ہو گئی بے تاج بادشاہ کی, اس لیے کہ دونوں بڑے قبیلوں کے بڑے بڑے سردار ایمان لے آئے تھے. اب آپ داخل ہوئے مدینے میں تو گویا کہ ایک بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے داخل ہوئے. اس وقت جو ایمان لائے ہیں ان کے ایمان کی کیفیت مختلف تھی. مثلاً ایک قبیلے نے فیصلہ کیا ٹھیک ہے جی چلو جی ایمان لے آؤ, اب وہ گئے ایمان لے آئے, لیکن کیا اس سے واقعتاً ایمان بھی ان کے دلوں میں پیدا ہو گیا؟ انہیں وہاں اندیشہ ہی نہیں تھا کہ ہمیں کوئی مار پڑے گی. لہذا انہوں نے بغیر اس یقین قلبی کے بھی بہت سے لوگ تھے کہ جو ایمان لے آئے, اور انہی میں سے پھر وہ لوگ نکلے کہ جب ان سے کہا گیا اللہ کی راہ میں نکلو, اللہ کی راہ میں خرچ کرو, تو منافقت کا راستہ انہوں نے اختیار کر لیا. اس لیے کہ دل میں ایمان جاگزی ہوا ہی نہیں تھا. وہ تو یہ کہ میرے خاندان والے سارے کے سارے ایمان لا رہے ہیں تو چلو اب میں علیحدہ رہ کے کیا کروں گا, چلو میں بھی ایمان لے آتا ہوں, اپنے خاندان والوں کے ساتھ تو رہنا ہے نا, ان سے کٹنا تو نہیں ہے.
یہ کیفیت جیسے جیسے حضور کو اقتدار بڑھتا چلا گیا عرب میں، یہ کیفیت بڑھتی چلی گئی، تاکہ جب وہ کیفیت ہو گئی اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، جب اللہ تعالیٰ کی مدد آ گئی اور فتح مل گئی، صلح حدیبیہ کے بعد کہہ لیجئے یا فتح مکہ کے بعد، اب نتیجہ یہ ہوا کہ فوج در فوج لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اللہ کے دین میں آ رہے ہیں، فلاں قبیلہ آ گیا جی، اس کا وفد آ گیا جی، ہم قبول کرتے ہیں، ایمان لے آئے، پورا قبیلہ گیا کہ ایمان لے آئے. اب یہ جو رو چلی تھی، یدخلون فی دین اللہ افواجا، ظاہر بات ہے کہ ان میں وہ لوگ کے جن کے دلوں میں یقیناً ایمان پیدا ہو گیا وہ بہت کم تھے. اسی طرح جن لوگوں نے جھوٹ موٹ کا ایمان، وہ میں سیرت کے حوالے سے بیان کیا کرتا ہوں کہ عرب میں حضور کے انتقال کے فوراً بعد جو کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹ شروع ہوئی ہیں، ان کی وجہ کیا تھی؟ کچھ لوگ آخری وقت میں آ کر دبک گئے تھے کہ اب ہم مقابلہ کریں تو کر نہیں سکتے، ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، لہذا چلو اس وقت تو جو پنجابی میں کہتے ہیں نی پاؤ، سر نیچا کر لو، پھر جب موقع آئے گا پھر کھڑے ہوں گے، اور کوئی موقع آیا تو بغاوت کریں گے. یہ منافق تھے. کچھ لوگ تھے جو مومنین صادقین تھے، کچھ لوگ تھے جو منافق تھے، کچھ بین بین تھے کہ نہ تو ابھی ان کے دلوں میں ایمان داخل ہوا لیکن دھوکہ دینے کی نیت بھی نہیں ہے، بعد میں کوئی بغاوت کرنے کی نیت بھی نہیں ہے. تو یہ لوگ مسلم تو ہوئے، مومن نہیں ہوئے، لیکن نہ مومن ہوئے نہ منافق ہوئے. اس آیت کی تفسیر میں بہت سے لوگوں نے ان کو منافق قرار دیا ہے. جب اللہ یہ کہتا ہے کہ تم ایمان نہیں لائے ہو، تمہارے دلوں میں ایمان نہیں داخل ہوا تو تم منافق ہوئے، لیکن نہیں. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی کتاب ہے کتاب الایمان، اس میں بڑی تفصیلی بحث کی ہے، بہت عمدہ بحث کی ہے، اور اس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ یہ منافق نہیں ہے. کیوں؟ کہ منافق کا تو کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہو سکتا. ان لوگوں کا معاملہ یہ کہ کہا جا رہا ہے کہ اگر اس حالت میں بھی اطاعت کرو گے اللہ کی اور اس کے رسول کی، تو اللہ تمہارے اعمال کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں کرے گا. اس فطرے نے، اس ٹکڑے نے اس آیت کے ثابت کر دیا وہ منافق نہیں تھے. اب نہ مومن نہ منافق، تو بیچ میں کیا رہ گیا؟ اس کو آج ہم بڑی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. یہ گراف پیپر کے اوپر جب آپ بناتے ہیں کہ ایک پوائنٹ ہے وہ زیرو پوائنٹ ہے، اس کی دانی طرف پلس ون پلس ٹو پلس تھری پلس فور پلس فائیو چلتا جائے گا، اور بائیں طرف مائنس ون مائنس ٹو مائنس تھری مائنس فور مائنس فائیو مائنس انفینیٹی چلا جائے گا. تو گویا کہ ایک زیرو لیول بھی ہے جہاں نہ پلس ہے نہ مائنس ہے، لیکن اس سے اگر دانی طرف چلیں گے تو پلس اور بائیں طرف جائیں گے تو مائنس. مائنس نفاق تھا، پلس ایمان تھا. نہ ایمان ہے نہ نفاق ہے، تو کیا رہ گیا؟ زیرو لیول. مسلمان وہ ہے، اس نے گواہی دی ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اس نے نماز قائم کرنے کا وعدہ کیا ہے، زکات دینے کا وعدہ کیا ہے، حج اور صوم بھی اس نے قبول کیا ہے، تو وہ ہو گیا مسلمان، تو ہو گیا. لیکن ہر مسلمان مومن نہیں ہوتا. مومن تو تب ہوگا جبکہ واقعتاً یقین کی کیفیت اس کے دل میں پیدا ہو جائے گی، پرسنل کنوکشن. پرسنل کنوکشن اس انگریزی کے دف سے بات سری واضح ہوتی ہے، ورنہ ہم جب الفاظ استعمال کرتے ہیں اردو کے جو عام استعمال کے ہیں تو ان کے معنی پورے طور سے واضح نہیں ہوتے. یہ جو پرسنل کنوکشن، انسان کا داخلی اور ذاتی یقین. ایک ہوتا ہے ریشیل کریڈ، میں فلاں بات اس لیے مانتا ہوں کہ میری قوم مانتی ہے، میرے والدین مانتے تھے، میرے آبا و اجداد مانتے تھے، میں بھی مانتا ہوں. یہ ریشیل کریڈ ہوا، یہ نسلی اعتقاد ہوا، یہ قومی عقیدہ ہوا، پرسنل نہیں ہوا. ذاتی یقین جو ہے، پرسنل کنوکشن، وہ ہے اصل ایمان. تو اس آیت کو آپ سمجھ لیجئے کہ اس نے ایک زیرو لیول معین کر دیا ہے کہ نہ دل میں ایمان ہے نہ نفاق ہے. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں، آج کے مسلمانوں کی عظیم اکثریت اسی لیول پر ہے. جیسے اس وقت رو چلی تھی، چلو بھائی اب تو محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں آخری فتح حاصل ہو گئی ہے، اب ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، چلو سر اطاعت خم کریں، اسلام لے آئے.
ایسے ہی ہمارے ہاں ایک چکر چل رہا ہے، نسلاً مسلمان، میں پیدا ہوتے ہی مسلمان تھا، میرے ایک کان میں اذان دی گئی ہے، دوسرے کان کے اندر اقامت کہی گئی ہے، پھر دو ڈھائی سال کا بچہ ہوتا ہے تو وہ بھی ماں باپ کے ساتھ کھڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ سجدے میں کم سے کم الٹا تو ہوتا ہی ہے، اور ذرا سا بڑا ہوا نماز پڑھنی شروع کی اس نے، اسے کلمے یاد کرا دیے گئے، ایمان مجمل ایمان مفصل یاد کرا دیے گئے، وہ مسلمان تو ہے لیکن کیا مومن بھی ہے؟ مومن تو وہ ہوگا جب اپنے شعور کو پہنچ کر اور پھر سوچ سمجھ کر شعوری اعتبار سے تسلیم کرے اللہ کی ہستی اور اس کی توحید کو اور اس کے صفات کمال کو، تسلیم کرے بعض بعد الموت اور قیامت کا دن اور جزا و سزا کے فیصلے اور جنت اور دوزخ کو، اور تسلیم کرے ملائکہ کے وجود کو، وحی کو، کتابوں کو، انبیاء کو، رسولوں کو، جب ان چیزوں پر اس کا پرسنل کنوکشن ہوگا تب وہ مومن ہوگا، اس سے پہلے مسلمان تو ہے، مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ہے، مسلمان ہے۔ تو اس اعتبار سے اگر میں آپ کے سامنے اب وہ آیت کوٹ کروں جو سورہ آل عمران میں آئی ہے کہ مسلمانوں ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، دیکھو گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو، رنج اور صدمہ بھی نہ کرو، تمہیں غزوہ احد کے اندر چرکا لگ گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس سے جو ہے تمہارے اندر دلی طور پر کوئی دل شکستگی پیدا نہیں ہونی چاہیے، ہمارا وعدہ ہے انتم الاعلون، اعلون اعلیٰ کی جمع ہے، تم ہی سب سے اونچے رہو گے اگر تم مومن ہوئے۔ اب اس آیت کو اپنے سامنے رکھیے، آج تو ہم ذلیل ہیں، خار ہیں، رسوا ہیں، ہماری کوئی حیثیت نہیں، جس طرح چاہا ایک کولیشن بنی تھی جس نے کہ افغانستان کو تہس نہس کر دیا، اب جس طرح چاہ رہا ہے امریکہ، حالانکہ اس وقت تو چلیے پھر بھی کچھ کولیشن اس کے ساتھ تھی، کچھ لوگ ساتھ تھے، کوئی بہانہ بھی تھا، عراق کے بارے میں تو کوئی بہانہ سرے سے ہے ہی نہیں، اور وہ تہس نہس کر رہا ہے، اور ان کے عرب بھائیوں تک کے اندر یہ جرت نہیں ہے، عالم اسلام تو خیر دور کی بات ہے، لیکن ان کے پڑوسیوں کے اندر بھی جرت نہیں ہے کہ ہم اسے اپنے خلاف حملہ سمجھیں گے، جبکہ نظر یہ آ رہا کہ ایک ایک کر کے سب کی شامت بلائے گا، اسے گریٹر اسرائیل قائم کرنا ہے وہاں پر، اب تو کھل کر بات ہو رہی ہے۔ تو صورتحال در حقیقت یہ ہے کہ ہم مومن نہیں ہیں، مومن ہوتے تو سربلند ہوتے، انتم الاعلون ان کنتم مومنین، شاہز ہیں جن کے اندر واقعی یقین ہے، ایمان ہے، تو ان کی زندگی کچھ اور ہوتی ہے، پھر ان میں توکل اللہ پر، حلال اور حرام کا پورا لحاظ رکھتے ہوئے زندگی گزارنا، کوئی شے ان کی زندگیوں میں حرام نہ ہو، منکرات سے پاک زندگی ہو، وہ تو زندگی ایسی ہونی چاہیے۔ اس حوالے سے یہ کیفیت جو یہاں بیان ہوئی ہے آج ہم پر بھی 100% یہ منطبق ہوتی ہے۔ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا، کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو، اپنے آپ کو دھوکہ مت دو، اس زوم میں نہ رہنا کہ تم ایمان لے آئے ہو اور اللہ کے سارے وعدے جو اہل ایمان کے ساتھ ہیں تمہارے ساتھ بھی ہوں گے، نہیں، ولیکن قلو اسلمنا، ہاں تم یہ کہہ سکتے ہو ہم اسلام لے آئے، ہم نے اطاعت قبول کر لی، ولما یدخل الایمان فی قلوبکم، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا، وان تطیعوا اللہ ورسول، اب یہ ہمارے لیے خوشخبری ہے، فرض کیجئے کیفیت ہماری یہ ہے، اس حالت میں بھی اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہیں گے تو اللہ تعالی ہمارے اعمال کو اپنی شان غفاری کے طفیل، اپنی شان رحیمی کے طفیل، ان اللہ غفور رحیم، اللہ غفور ہے رحیم ہے، تو اس کی غفاری اور رحیمی کے واسطے سے اللہ تعالیٰ تمہارے ان اعمال کو قبول کر دے گا اور ان کی اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں کرے گا۔ اب اس آیت کا ایک اہم جو نتیجہ ہے وہ آپ کے سامنے آ جانا چاہیے۔ در حقیقت اس سورہ مبارکہ میں یہ مضمون کیوں آیا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سورہ مبارکہ انسانوں کی اور مسلمانوں کی حیات اجتماعی کی جو بلند ترین سطح ہے، ریاست، سٹیٹ، اس کے بنیادی اصولوں پر مشتمل ہے۔ ہر ریاست میں آپ کو معلوم ہے کہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہوتا ہے سٹیزن شپ کا، کون شہری ہے اس کا؟ اسلامی ریاست کا شہری کون ہے؟ ایمان کی بنیاد پر ہم اپنی شہریت کی جو ہے اساس نہیں رکھ سکتے، کیوں؟ ایمان کا کیا پتا دل میں ہے کہ نہیں ہے، کیا پتا منافق ہے، کیا پتا مومن ہے، کوئی ہمارے پاس آلہ نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے،
کہ ہم جو ہے کسی کو ناپ تول کر بتا دیں کہ اس میں ایمان ہے یا نہیں ہے، کچھ پتا نہیں. تو اسلام میں قانونی نظام، ریاستی نظام، تشریعی نظام، اس کی بنیاد اسلام ہے، ایمان نہیں ہے. ایمان کی بنیاد پر وہاں فیصلہ ہوگا، وہاں اس علیم اور خبیر ہستی کے ساتھ سابقہ پیش آئے گا جو علیم بذات الصدور ہے، جو کچھ سینوں کے اندر مخفی ہے اس کا بھی جاننے والا ہے. وہاں تو در حقیقت وہی نجات پائے گا جس کے دل میں ایمان ہوگا، تھوڑا ہو زیادہ ہو لیکن دل میں ایمان ہوگا تو نجات پائے گا، ورنہ نہیں. یہاں ہو سکتا ہے کوئی مسلمانوں کا بہت بڑا لیڈر ہو، بڑا پیشوا ہو، بڑا امام ہو اور اس کے دل میں ایمان نہ ہو، ہو سکتا ہے. وہ کسی پہلو سے مسلمانوں کا خادم بھی ہو، بہی خواہ بھی ہو، خیر خواہ بھی ہو، ہو سکتا ہے ایمان نہ ہو. یہاں پر ہم اسے مانیں گے مسلمان ہونے کے ناطے سے، جس نے بھی کلمہ شہادت ادا کیا اور ارکان اسلام کی پابندی کا عہد کیا. بنی الاسلام علی خمس، پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، سب سے پہلا کیا ہے؟ اس کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول. گواہی دینا زبان سے، وربل اٹیسٹیشن، ٹیسٹیمنی، وربل ٹیسٹیمنی. دل کی بات یہاں نہیں کی جا رہی، وہ تو ایمان میں آئے گی. اسلام میں بات صرف شہادت ہے، زبان سے یہ اقرار کرنا، وربل ٹیسٹیمنی. اور نمبر دو نماز، نمبر تین روزہ، نمبر چار زکات، نمبر پانچ حج. یہ پانچ ارکان اسلام ہے. بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و صوم رمضان و حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. یہ حدیث متفق علیہ ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے رضی اللہ تعالی عنہما. تو اسلام تو ان پانچ چیزوں پر قائم ہے. جس نے اس کا عہد کر لیا، شہادت دے دی، مسلمان ہو گیا. ابھی کوئی ہندو آئے ہندوستان سے اور وہ یہ کرے، ہم مانیں گے مسلمان. ہو سکتا ہے وہ جاسوسی کی نیت سے آیا ہو، لیکن وہ تو جاسوسی کا ثبوت ملے گا تو پکڑیں گے اسے، ہم اس کے بغیر نہیں پکڑ سکتے. ہو سکتا ہے وہ ہمیں دھوکہ دینے کے لیے مسلمان ہوا ہو. آپ کو معلوم ہے کہ کئی دفعہ خبریں ایسی آئیں کہ ہمارے جو سرحدی شہر ہیں، گاؤں ہیں، ان میں ہندو لباس بدل کر ختنہ کرا کے نماز یاد کر کے آئے اور مسجدوں کے امام رہے کئی کئی سال، اور وہاں سے جاسوسی کر رہے تھے. وہ تو منافق تھے، لیکن منافق تو ہم تو نہیں کہہ سکتے کسی کو منافق. منافق کوئی لیگل اینٹیٹی ہے ہی نہیں. مسلم کافر، کافر مسلم. اب وہ کفر سے اسلام میں آ گیا، اس نے جو ہے کلمہ طیبہ پڑھا ہے، اس نے سارے تقاضے پورا کر رہا ہے، تو مسلمان تو ماننا ہوگا. ہاں فرض کیجئے وہاں کسی نے چھاپا مارا اور وہاں پہ ٹرانسمیٹر نکل آیا اور کچھ اور ذرائع نکل آئے، پھر ذرا اس کی جو ہے کوسچن کیا گیا، اسے تفتیش کی گئی، تو اس نے مان لیا. اب معلوم ہوا کہ اب یہ جاسوس تھا اور یہ منافق تھا، اب اس کو جو سزا بھی آپ دینا چاہے دیں. لیکن اگر ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم مومن نہیں ہو، تم مسلم نہیں ہو. نہیں کہہ سکتے. مومن کی بات تو کہہ سکتے ہیں لیکن مسلم نہیں کہہ سکتے. اور مومن کبھی کسی شخص کا انکار کرنا مومن کا کہ تم مومن نہیں، یہ بھی ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، کیونکہ ہم نے دل چیر کر تو نہیں دیکھا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.